अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन यूनाइटेड स्टेट्स। आप जहाँ कहीं भी हैं, अमेरिका में हैं, जर्मनी में हैं, जापान में हैं, चीन में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, आपको मोहित पीरज़ादा का सलाम पहुँचे। मेरे सामने एक बहुत वेल रिसर्च, इंटरेस्टिंग और अहम कंटेंट है, जिस पे मैंने बहुत मेहनत की भी है। आज के इस वीलॉग मैं समझता हूँ कि बहुत अहम वीलॉग है, इसे आखिर तक देखिए। आज के इस वीलॉग में पाकिस्तान के रिस्पेक्टेड DGISI जनरल आसिम मलिक साहब, जो पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी हैं, उनके लिए एक बड़ा अहम पैगाम भी है और एक रिक्वेस्ट भी है, और मैं उसकी एक बिल्डअप आपके सामने रखूँगा उस रिक्वेस्ट की। इसलिए मैं मेरी आपसे इस्तदा है कि इसको आखिर तक देखिए। अब 28 मई का जो दिन ख़त्म हुआ, 28 मई 2025, पाकिस्तान को एक ओवर्ट न्यूक्लियर पावर बने हुए, यानी डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर बने हुए। वैसे तो पाकिस्तान 1980 की मिडल में 1987 तक पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर बन चुका हुआ था, और जनरल ज़ियाउल हक ने इस चीज़ को हिंदुस्तान को, जिस वक्त राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे, इस चीज़ को बड़े भरपूर तरीके से उन्होंने कन्वे भी कर दिया था हिंदुस्तान को। जब ऑपरेशन ज़रब मोमिन हुआ, हिंदुस्तान ने ऑपरेशन ब्रेस्ट अटैक किया, पाकिस्तान ने जवाबन ज़रब मोमिन की एक्सरसाइज की थी, तो हिंदुस्तान को ये कन्वे कर दिया गया था कि पाकिस्तान किसी गलत फहमी में न रहिए, पाकिस्तान अब एक जोहरी न्यूक्लियर ताकत है। लेकिन उसका जो ओवर्ट एक्सप्रेशन है वो 28 मई 1998 में हुआ, और उसको 27 बरस गुजर चुके हैं। तो हम इन 27 बरसों में बहुत सी ट्रांसफॉर्मेशन हुई हैं, बहुत सी तब्दीलियां आ गई हैं, जिसकी अहमियत जो है अब बड़ी खुल के हमारे सामने आ रही है, और यही मेरा मौजू है आज के इस वीलॉग के अंदर। इसके साथ एक और भी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अज़रबैजान में थे। पहले वो तुर्की में थे, तुर्की के बाद ईरान में थे, तुर्की के बाद उसके बाद वो अज़रबैजान पहुंचे हैं, और हर जगह वो एक ही बात कर रहे हैं कि हमें हिंदुस्तान के साथ डायलॉग चाहिए। यहाँ एक 3 कंट्री समिट था, अज़रबैजान, पाकिस्तान एंड तुर्की। तुर्की के सदर एर्दोगान भी यहाँ पे मौजूद थे। इसकी क्या अहमियत है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। और हिंदुस्तान पाकिस्तान की जो मुख्तसर जंग हुई, जिसे ऑपरेशन मार्का हक पाकिस्तान की तरफ से या उसको कहा गया, और हिंदुस्तान की तरफ से उसको ऑपरेशन सिंदूर कहा गया। अब उसमें उसके ऊपर हमारे सामने बहुत बेहतर प्रोफेशनल एकेडमिक एनालिसिस जो है वो अपीयर कर रहा है, जो अमेरिका से भी अपीयर कर रहा है, पाकिस्तान से भी अपीयर कर रहा है, और वो हिंदुस्तान से भी हमारे सामने आ रहा है, और मैं उसकी अहमियत को आपके सामने एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले, लेकिन इन सब तमाम चीज़ों की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने एक तो इस चैनल को ज्वाइन करें, इसकी ऑल नोटिफिकेशंस को खोलें, और जो व्हाट्सएप चैनल है जिसका लिंक तो मैं देता ही हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर और पिन ट्वीट में, अब मैंने उसका बटन, जिस तरह डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने जिस तरह से उसका बटन देते हैं एंड स्क्रीन्स में, मैं भी उसका बटन दे रहा हूँ। आप उसको क्लिक करेंगे तो आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकेंगे। अब तक तकरीबन 26,000 से ज़्यादा लोग इसको ज्वाइन कर चुके हैं, और ये बहुत एक डायरेक्ट अप्रोच, हमें डायरेक्ट एक्सेस देता है आप तक पहुँचने के लिए, तो इसे ज्वाइन करें। अब देखिए कि आज 28 मई 2025 का दिन जो ख़त्म हुआ, जैसा मैंने शुरू में कहा कि 27 बरस बीत गए पाकिस्तान को एक ओवर्ट न्यूक्लियर पावर बने हुए, जब 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के 5 जोहरी धमाकों के जवाब में 6 धमाके किए थे चगई में, बलूचिस्तान में। अब उस वक्त भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत थी, ये पहली उनकी एक लंबी लॉन्ग स्टैंडिंग गवर्नमेंट थी, जिसको अटल बिहारी वाजपेयी हेड करते थे। जब भारत ने और बीजेपी की हुकूमत ने जबकि 5 धमाके किए उन्होंने, तो उन्होंने बेसिकली दुनिया को ये पैगाम देने की कोशिश की कि भारत मैटर्स, जिसको बाद में हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं एस जयशंकर ने अपनी किताब वाई भारत मैटर्स में उन्होंने इसको इनकैप्सुलेट किया है। तो दुनिया को एक पैगाम दिया कि भारत जो है वो दुनिया की बड़ी ताकतों के बराबर है। भारत अमेरिका, रूस, चीन के साथ खड़ा हुआ है। भारत को आप एक कोई तीसरी दुनिया का प्लेयर ना समझें। लेकिन पाकिस्तान ने जब जोहरी धमाके किए, तो पाकिस्तान ने भारत को ये मैसेज दिया, और दुनिया को ये मैसेज दिया, भारत को ये मैसेज दिया कि देखिए, आपने जो एक एसेंडेंसी या आपने एक डोमिनेंस हासिल की थी वॉरफेयर में 1971 के बाद, आपकी कन्वेंशनल फोर्सेस बहुत ताकतवर हैं, आपका साइज बहुत बड़ा है, हमने उसे चैलेंज कर दिया है, और हमारे और आपके दरमियान में एक पैरिटी जो है वो कायम हो गई है, और आप किसी गलत फहमी में हमारे हवाले से ना रहिएगा। इसके बाद बड़े सगीर हिंदुस्तान पाकिस्तान में एक नई स्ट्रगल, एक नई जद्दोजहद शुरू होती है, जिसमें पाकिस्तान मसलसल हिंदुस्तान को चैलेंज करता है, और हिंदुस्तान का और उसका पहला मज़र जो है वो 1999 का कारगिल कॉन्फ्लिक्ट है। और हिंदुस्तान के सामने मुसीबत ये खड़ी हो जाती है कि अब वो एक न्यूक्लियर कंट्री से डील कर रहा है, और उसकी जो सारी की सारी कन्वेंशनल स्ट्रेंथ है आर्मोर्ड की, इन्फेंट्री की, वो जो है इस हवाले से बेकार हो गई है। अब कारगिल के बाद बहुत से ऐसी डेवलपमेंट्स, इंस्टेंसेस या इंसिडेंट्स होते हैं जिसमें बार बार ये पैराडाइम, जिसको पाकिस्तान का न्यूक्लियर डिटरेंस का पैराडाइम कहा जाता है, ये चेक होता है। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में 2001 के आखिर में दिसंबर में हमला होता है, हिंदुस्तान एक मोबिलाइजेशन करता है, लेकिन जंग नहीं कर सकता, जिसको जनरल
मोबिलाइजेशन कहते हैं 2002 की। फिर मुंबई में 2008 में हमले होते हैं, बहुत सख्त हिंदुस्तान के अंदर से डिमांड है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जाए, लेकिन पाकिस्तान पे हिंदुस्तान हमला नहीं कर सकता, उसको एहतियात करनी पड़ती है। फिर उरी में एक नया पैराडाइम एस्टैब्लिश होता है 2016 में नरेंद्र मोदी के आने के बाद, कि जब उरी में एक दहशतगर्दी का हमला होता है हिंदुस्तान के एक बेस के ऊपर, तो हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के जो कश्मीर है उसके लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर, जो पूरी 200 किलोमीटर की, ये पता नहीं कितनी लंबी लाइन ऑफ कंट्रोल है, उसके ऊपर जो है एक उसके ऊपर एक मसलसल किस्म की सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक वो करते हैं। फिर पुलवामा के बाद बाकायदा एक स्ट्राइक की जाती है एबटाबाद के करीब बालाकोट में, जो मैं आज तक ये समझता हूँ कि उसका मकसद जो है वो ये था कि पे लोड्स को फेंका जाए। लेकिन अब उसके बाद हम पहलगाम हम आ जाते हैं, पहलगाम के बाद हम इसके ऊपर आ जाते हैं जहां हिंदुस्तान 9 मुकामात पे 24 पॉइंट्स पे 9 शहरों में पाकिस्तान के हिंदुस्तान जो है अपने स्कैल्प मिसाइल्स के साथ हमला करता है। तो आप मुसलसल देख रहे हैं कि न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन जो है वो रीडिफाइन कर रहा है, हिंदुस्तान की स्ट्रेटजी अपने आप को रीडिफाइन कर रही है क्या ये? हिंदुस्तान डेस्परेटली और एक डेस्परेशन से ये साबित करना चाहता है कि वो पाकिस्तान से लड़ सकता है न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड के नीचे रहते रहते, और पाकिस्तान ने उसके ऊपर जो एक न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड का कंट्रोल रखा हुआ है उसे हम नहीं मानते, हमारे पास और भी ऑप्शन जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। ये एक बैकग्राउंड है, इसके बारे में मैं मजीद बात करता हूँ, लेकिन थोड़ा सा एक अलमिया देखें कि 10 मई के 18 दिन गुजरने के बाद जब पाकिस्तान में 28 मई को मनाया गया और पाकिस्तान के अखबारों में इस हवाले से स्पेशल एडिशन छपे इस दिन के हवाले से, तो वहाँ पर कहीं पे भी जो इसके पॉलिटिकल खालिक हैं पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के, जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनका कोई जिक्र नहीं है। पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम की जो पॉलिटिकल खालिक हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, उनका जिक्र नहीं है। सबसे बढ़ के पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म होने के बाद, उनकी फांसी के बाद अगर जनरल ज़ियाउल हक ने उसे सस्टेन किया और उसको जारी रखा, तो कहीं जनरल ज़ियाउल हक का भी क्रेडिट नहीं है। इसी तरह से जो उसको साइंटिफिक उसका खालिक समझा जाता है अब्दुल कदीर खान साहब को, उनका भी कोई जिक्र नहीं है। उसके बजाय तस्वीरें बड़ी बड़ी छपी हैं नवाज शरीफ साहब का, जिनका पाकिस्तान को बम बनाने के साथ या जौहरी ताकत बनाने के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है, और तस्वीरें छपी हैं मौजूदा पाकिस्तान के आर्मी चीफ की, एयर चीफ की, नेवल चीफ की, जिनका ज़ाहिर है इस पूरी डेवलपमेंट के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको एक किताब दिखाना चाहता हूँ ब्रिगेडियर नईम सालिक साहब की। ये किताब देखिए, मेरा ख्याल आप इसको देख सकते हैं, लर्निंग टू लिव विद द बॉम्ब, पाकिस्तान 1998 से 2016। और ये इसे कहते हैं नईम सालिक साहब का, मैंने कई दफ़ा उनका इंटरव्यू भी किया, मैंने पता नहीं अब ऑस्ट्रेलिया में है, अमेरिका में, कहाँ पे हैं, लेकिन इस किताब के अंदर ब्रिगेडियर नईम सालिक साहब जो कि एक मिलिट्री स्कॉलर हैं ऑफ ग्रेट पोटेंशियल, उन्होंने इस किताब में इसके शुरू के चैप्टर्स में उन्होंने एक्सप्लेन किया, मैंने पूरी किताब पढ़ी हुई है, पूरा उन्होंने एक्सप्लेन किया कि कैसे पाकिस्तान के न्यूक्लियर बॉम्ब के खालिक जो हैं, उसके जो पॉलिटिकल खालिक हैं, जो पॉलिटिकल मास्टरमाइंड है, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, जिन्होंने 1959 से उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इसकी पॉलिसीज़ बनाई कि पाकिस्तान को एक ओवर्ट जोहरी ताकत होना होगा। उससे पहले एटम फॉर पीस किस्म का प्रोग्राम जो है हुआ करता था। इसके साथ ही मैं आपको इमेज दिखाता हूँ ब्रिगेडियर फ़ेरोज़ खान साहब की, और बड़े सीनियर लोग हैं ये सारे, अगर रिटायर ना हुए होते आज के, मतलब कि तो बहुत पुराने लोग हैं। तो ब्रिगेडियर फ़ेरोज़ खान साहब जो भी अमेरिका में कहीं होते हैं, उनकी जो किताब है ईटिंग ग्रास एंड मेकिंग पाकिस्तान बॉम्ब, ये किसकी स्टेटमेंट थी? ये उनकी किताब का इमेज है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की ये स्टेटमेंट थी कि हम घास खाएंगे लेकिन हम बम बनाएंगे, और यहाँ पर ब्रिगेडियर फ़ेरोज़ खान भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को क्रेडिट देते हैं। इसी तरह से अब्दुल कदीर खान, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो उनको पाकिस्तान लेकर आए नीदरलैंड से, और उनका क्या रोल था इसमें। लेकिन जिस तरह से जनरल मुशर्रफ ने कौम के वसी तर मफाद में अब्दुल कदीर खान को एक चोर, एक स्मगलर, एक क्रिमिनल के तौर पर दुनिया के सामने प्रेजेंट किया, इससे पाकिस्तानी कौम और सिस्टम जो है उसके बारे में कोई अच्छी फीलिंग नहीं। आपको यही होता है कि ये एक बड़ी एहसान फरामोश किस्म की कौम है हम पाकिस्तानियों की, इससे आपको ये पता चलता है। अब आगे आ जाएं कि तो मैंने आपको एक झलकी दिखा दी इस पूरी सिचुएशन की। डॉन के अंदर आज के दिन की निस्बत से बाकर सजाद सैयद साहब, जो अमेरिका में भी अपना एक कोर्स करके गए हैं, अपनी अटैचमेंट फेलोशिप करके गए हैं मेरा ख्याल है विंसेंट सेंटर के साथ, उनका एक बहुत फॉर रीचिंग सिग्निफिकेंस और अहमियत का एक पीस छपा है, इसको आप ज़रूर पढ़ें। मैं स्क्रीन के ऊपर आपको इसकी इमेजेस दिखा रहा हूँ, जिसमें वो कहते हैं कि 27 बरस के बाद, चगी के 27 बरस के बाद, पाकिस्तान लिव्स इन न्यूक्लियर शेडोज एंड डॉक्ट्रिनल डिलेमा, यानी पाकिस्तान को अब एक न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन का डिलेमा जो है वो दरपेश है। डिलेमा अंग्रेजी का लफ्ज़ है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप एक जो है कन्फ्यूजन का शिकार हो चुके हैं, आपको समझ नहीं आ रही कि अब आपने फ़ैसला कैसे करना है, क्या फ़ैसला आपने करना है। डिलेमा है, आप एक कन्फ्यूजन का शिकार जो है वो इस स्टेज पे हो चुके हैं। वो कन्फ्यूजन क्या है? वो कन्फ्यूजन एक्सप्लेन करते हैं कि 2016 के बाद से गुज़िश्ता जो आपके 5 और 4 तकरीबन 9 बरस गुजरे, 8-9 बरस, इसमें हिंदुस्तान ने ऐसी स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट की हैं
کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر ڈیٹرنس کا کانسیپٹ ہے وہ تقریباً ایروڈ ہوتا چلا گیا ہے. یعنی پاکستان نے جو ڈاکٹرائن اسٹیبلش کیا تھا 1998 کے اندر، بیکاز آپ کو آج پورا پاکستانی میڈیا جو ہے وہ روایتی باتیں کرتا نظر آئے گا کہ جناب پاکستان بم بن گیا، ہمارے پاس بم ہے، سارے میزائل لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن نہیں، دس از irrelevant now. ریلیونٹ بات یہ ہے کہ ہندوستان نے اپنی ملٹی موڈل اسٹریٹجیز اور حکمت عملی اور مختلف ٹیکٹکس کے ذریعے پاکستان کا جو نیوکلیئر تھریش ہولڈ کا تھریٹ ہے، جو ڈیٹرنس ہے، اسے ہندوستان نے خاصا سکسیسفلی اس میں ہولڈ کر دیے ہیں. اب اس میں وہ کوٹ کرتے ہیں باقر سجاد سید جو ہیں، وہ کئی پاکستانی اسکالرز اور سورسز اور اتھارٹیز کو کوٹ کرتے ہیں، جس میں عادل سلطان بھی ہے جو پاکستان اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن SPD کے ممبر رہ چکے ہیں، اور ابھی وہ ڈین ہیں اسلام آباد میں ایئر یونیورسٹی کے. اور وہاں پر وہ کہتے یہ ہیں کہ ملٹی ڈومین انٹیگریشن کے ذریعے، یہ دونوں یہ کہتے ہیں، باقر بھی کہہ رہے ہیں، عادل بھی کہہ رہے ہیں، ہندوستان نے جس ملٹی ڈومین سے مطلب ہے کہ کئی قسم کے ڈومینز کو وہ استعمال کر رہے ہیں، جس میں ان کے ریگولر ایئر فورس بھی ہے جو بینڈ ایئر کرافٹ ہیں انڈین ایئر فورس کے، اس کے ڈرونز ہیں، ان کے گراؤنڈ کے میسل سسٹم ہیں، براموز ہیں، ان کے ذریعے انہوں نے پاکستان کا پورا جو نیوکلیئر ڈاکٹرائن ہے اسے انہوں نے چیلنج کر دیا. یہ چیز ڈان میں چھپی ہے، امریکہ کی ہوتی بات تو کچھ اور تھا، یہ ناچیز بیچارہ معید پیرزادہ کہہ رہا ہوتا تو کچھ اور تھا، لیکن یہ ڈان اخبار کے اندر چھپا ہے ود بیسٹ پاسبل پاکستان اون سورسز. اس کی یہ اہمیت ہے، اس کو فیل کریں، بیکاز بہت سے لوگ ان چیزوں کی ڈفرینسز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. اب اس کے بعد باقر یہ کہتے ہیں، باقر یہ بھی کوٹ کرتے ہیں کہ 2022 کے مارچ میں جب ہندوستان کا ایک برہموز مسل پاکستان میں آ کے خاموشی سے گر گیا اور پاکستانیوں کو 1-1.5 دن کے بعد پتہ نہیں اس کا پتہ چلا ہے، تو اس وقت ہندوستان کا کہنا یہ تھا کہ یہ غلطی سے ایک برہموز مسل فائر ہو گیا ہے. اس وقت بھی پاکستان کے جو ملٹری جو آفیسرز تھے، بہت سو سے میری بات ہوئی تھی، ان کا خیال تھا کہ نہیں، ہندوستان نے پاکستان کے ڈیفنسز کو، گراؤنڈ ڈیفنسز کو ٹیسٹ کیا ہے کہ کیا ان کی کوئی ڈیٹیکشن ایبلٹی ہے، اور یہ پتہ چلا ہندوستان کو کہ پاکستان کی کک قسم کی ڈیٹیکشن ایبلٹی نہیں ہے. اور اس وقت بھی ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ نے اس وقت یہ کہا تھا کہ برہموز کی سپیڈ اتنی ہے، اس کی ایکیوریسی اتنی ہے کہ اس کا راستہ روکنا جو ہے مشکل ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان دا منتھ آف مئی 2025 میں ہندوستان نے سکسیسفلی، چونکہ وہ پہلے ہی ٹیسٹ کر چکے تھے، اس دفعہ بھی انہوں نے 8 مئی کو پہلے اپنے سرویلنس ڈرون بھیجے. انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کا گراؤنڈ ڈیفنس سسٹم سارا کا سارا پھوکا ہے، وہ ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا، اس کے سارے شگاف ان کو پتہ چل گئے. تو جب انہوں نے اپنے برہموز کے ذریعے پاکستان کے 11 بیسز کو حملہ کیا تو پاکستان کسی بھی جگہ پہ غالباً کسی بھی چیز کو روک نہیں سکا. اس کی مزید ایویڈنس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر آپ کو سمجھ بھی آئی. کسی ایک جملے پہ نہ جائیے، میں بڑا پریشان ہوں ان لوگوں سے جو آپ کے ایک جملے 30 سیکنڈ یہاں سے نکال کے اس کا ایک جو ہے ٹکڑا بنا دیتے ہیں اپنی دکانداری چمکانے کے لیے ٹویٹر کے اوپر، جس میں ساری کی ساری ڈسکشن آؤٹ آف کانٹیکس ہو جاتی ہے، اور پھر باقی سب لوگ جو ہیں وہ لٹ لے کے میرے پیچھے پڑ جاتے ہیں. میں ایک بڑی پکچر آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہا ہوں، سو ہینگ آن فار دا بگر پکچر رادر دین بینگ لاسٹ ان دی سینٹینسز. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ یو کین درختوں میں بہت گھس جائیں تو یو لوز سائٹ آف دا جنگل اینڈ دا فارسٹ. تو پلیز وہ نہ کریں. اب عادل سلطان صاحب جو اب ڈین ہے ایئر یونیورسٹی کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ انڈر دی سرکمسٹانسز پاکستان ایئر فورس کی اہمیت اور اس کے چیلنجز بہت بڑھ جاتے ہیں، بیکاز اصل میں اب پاکستان ایئر فورس ہی ہے جو، یا اس کے اسی قسم کے جو پلیٹ فارمز ہیں ایریل، وہی اس کا جواب ہوں گے. اب آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ویلاگس میں نے یہ کہا کہ جو سارا کا سارا فیوچر وارفیئر ہے وہ ڈرونز کا ہے، پاکستان ایئر فورس کا ہے، اور یہ جو اتنی بڑی ہندوستان پاکستان کی آرٹلری، آرمورڈ اور یہ سارا کچھ ہے، یہ سب بیکار ہو گئے، تو سٹنگ ڈک ہو گئے. جس طرح سے امریکہ کی فوج کے ایریل حملے کے جواب میں جب کویت پہ حملہ ہوا تھا 91 میں عراق کے اوپر، تو عراق کی ساری آرمورڈ آرٹلری جو ہے وہ ایک سٹنگ ڈک کے طور پہ ریگستان میں تھی. اس کی تصویریں آپ نے دیکھی ہوں گی کیسے وہ جل رہے تھے اور جلے ہوئے انسان آپ کو جو ہیں وہ نظر آتے تھے. تو ہندوستان پاکستان کی جتنی بھی آرمورڈ اسٹرینتھ ہے، ان کی کنونشنل فورسز ہیں، ان کی اہمیت بڑی ریڈیوس ہوتی چلی جا رہی ہے. اوور دا ایئرس پاکستان کے جو ٹاپ آرمی آفیسرز ہیں ان کو اس چیز کا پتہ ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی ڈیسیجن میکنگ جو ہے نہیں کی گئی. جس طرح سے جب برہموس آ گیا خاموشی سے مارچ 2022 میں، اس کے بعد بھی کوئی تھنکنگ نہیں کی گئی، جس کی کاسٹ آ کے آپ کو پے کرنی پڑ گئی ان دا مئی 2025 میں. اب میں اگر ظاہر ہے یہ انالیسس کروں، اور میں نے جب انالیسس کیا تھا کہ 10 مئی کو، اور اس کے بعد انالیسس کیا تھا کہ ہندوستانیوں نے بہت جلدی، ظاہر ہے یہ کوئی بڑی مشکل چیز نہیں تھی، ان کو بات سمجھ آ گئی کہ پاکستان کے ڈیفنس آرکیٹیکچر اور پورے آرسنل میں اگر کوئی ویپن ہے تو وہ پاکستان ایئر فورس ہے. اس لیے ان کا سارا کا سارا ہدف جو ہے سٹارٹنگ فرام 8th 9th اینڈ 10th مئی وہ پاکستان ایئر فورس تھا. انہوں نے پاکستان کی ملٹری کے بیسز کے اوپر، کینٹونمنٹس کے اوپر، GHQ یا اس قسم کے آپریشنل سینٹرز پہ انہوں نے حملے نہیں کیے، بری فوج کے اوپر، انہوں نے نیوی کے اوپر حملے نہیں کیے. انہوں نے سارا کا سارا اپنا زور جو ہے وہ اس چیز کے اوپر نکالا کہ ہم نے کیسے PAF کی جو فائٹنگ ایبلٹی ہے اس کو پنکچر کرنا ہے، یا ہم نے اس کو ریڈیوس کرنا ہے.
اب میں آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز جو ہے وہ دکھانا چاہتا ہوں. ڈاکٹر کرسٹوفر کلیری، اصل میں ان کا نام کرسٹوفر کلارک ہے، جو امریکہ میں البنی میں جو اپر اپ اسٹیٹ نیو یارک ہے، وہاں پر البنی یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں پولیٹیکل سائنس کے. گزشتہ چند دنوں میں جب یہ جنگ ہوئی تو انہیں نیو یارک ٹائمز نے بارہا کوٹ کیا. ان کو کوٹ کرنے کی اہمیت دی تھی کہ ساری ویسٹرن ورلڈ میں اگر کوئی ان کو ایسا اسکالر مل رہا تھا جو ذرا پاکستان کی طرف سمپیتھیٹک، اصل میں سمپیتھیٹک نہیں، ڈاکٹر کلیری ایک آبجیکٹیو انالیسس دے رہے تھے پاکستان کی ملٹری کا. وہ اپریشیٹ کر رہے تھے کہ پاکستان کی ملٹری کی فائٹنگ ایبلٹی جو ہے وہ بہت اچھی ہے، ایئر فورس کی اچھی ہے، اور وہ ہندوستان کی خاصے کرٹیکل تھے. تو ہندوستانیوں نے ان کو اپنا دشمن سمجھا، پاکستانیوں نے ڈاکٹر پروفیسر کرسٹوفر کلیری جو ہیں انہیں اپنا ہمدرد سمجھا. اور نیو یارک ٹائمز نے ان کو اسی پوائنٹ آف ویو سے دکھایا کہ وہ پاکستان کا جہاں پوائنٹ آف ویو دینا چاہتے تھے یا ایک پرسپیکٹو دینا چاہتے تھے تو کرسٹوفر کلیری کو وہاں پہ وہ کوٹ کرتے تھے. اور اب کرسٹوفر کلیری نے سٹمسن سینٹر میں، جو نیوکلیئر ایشوز کے حوالے سے ایک بہت ہی مستند ادارہ ہے، امریکہ کا ایک تھنک ٹینک ہے، وہاں پر ان کا ایک ایسے چھپا ہے جس کا عنوان ہے، میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاتا ہوں، اس کو آپ کو پڑھنا چاہیے. 4 days in May 4 days in May انڈیا پاکستان کرائسس. اور اس کے جو کی پوائنٹس ہیں سمری کے، وہ میں اسکرین پہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہ میرے ہاتھ میں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں اس کے کی پوائنٹس کو. اویلیبل انفارمیشن آلسو پرمٹس سیول کنکلوژنز اباؤٹ دا ملٹری سچویشن ڈیورنگ دا کرائسس. اب یہ کی کنکلوژنز ہیں، ایسے بہت لمبا چوڑا ہے، یہ اس کے کی کنکلوژنز ہیں، اور یہ کی کنکلوژنز بڑے اہم ہیں. پہلا کنکلوژن دیکھیں، انڈیا ڈیمونسٹریٹڈ، آئی ریڈ اینڈ یو شوڈ ریڈ اٹ فرام دا اسکرین. میں چاہوں گا کہ آپ، میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ ایکچوئل سورس تک جائیں، کسی اینکر وینکر کی پرواہ نہ کیا کریں، ایکچوئل سورس تک جائیں، آپ کو مل جائے گا، وہاں اس کو پڑھیں، آپ کی ذمہ داری بنتی. انڈیا ڈیمونسٹریٹڈ an ability to deliver precise standoff attacks across large swaths of Pakistan on each day of the conflict, but especially May 7th and May 10th. May 7th کو انہوں نے 24 مقامات کے اوپر اسکیلپ اور ہیمر مسلز کے ذریعے انہوں نے حملہ کیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ سارے مسلز ان کے جو ہیں، مرید کے ہو، آزاد کشمیر ہو، بہاولپور ہو، وہاں وہ لگے، اسٹرائک ہوئے، اور اس کو کوئی ڈینائل نہیں. While Pakistani air defenses likely interfered with or intercepted some attempted strikes, پاکستان ہیز اے میننگ فل اینڈ سیریس vulnerability ٹو انڈین ایئر اٹیک. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان نے یہ ڈیمونسٹریٹ کر دیا، یہ ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کے سسٹم کو پینیٹریٹ کر کے اپنے مسل داغ سکتے ہیں. انہوں نے May 7th کو اور May 10th کو یہ ثابت کیا. پاکستان نے کوشش کی، انہوں نے اس میں انٹرفیئر کرنے کی کوشش کی اس مسل آن سلاٹ میں، لیکن یہ بات بڑی واضح، یہ بڑی ایکیڈیمک ڈپلومیٹک کیئرفل لینگویج ہے، یہ بات واضح ہے کہ پاکستان کو ایک سیریس ولنریبلٹی ہے، میننگ فل ولنریبلٹی ہے، شگاف ہے ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کے اندر. یہ ناچیز پاکستانی اوریجن کا معید پیرزادہ یہی چیز اردو میں کہہ دے تو یہ کافر بھی ہے، یہ بودی کا یار بھی ہے، یہ غدار بھی ہے، اس کو رو نے خریدا بھی ہوا ہے. اس کو ایک امریکن پروفیسر یہ سب کچھ کہے تو مجھے پتا اس کا کیا ہوگا. اس کو فرسٹ کلاس بزنس کا ٹکٹ بھی ملے گا، اس کو نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں بلایا بھی جائے گا، اس کے آگے پیچھے 10 لوگ اس کی خدمت کرنے کے لیے، لڑکے لڑکیاں لگے ہوئے ہوں گے، اس کے جوتے صاف کر رہے ہوں گے، اس کو سر کر کے بلا رہے ہوں گے، اس کے ساتھ VIP گاڑیاں چل رہی ہوں گی، اور اس کو عزت دی جائے گی. یہی چیز اپنا اوریجن کا بندہ کہے گھر کی مرغی دال برابر، یہ بیسک، اسے میں سمجھتا ہوں یہ ایک انفیریورٹی کمپلیکس ہے پاکستانی قوم کا، وائٹ مینز برڈن، کہ گورا آدمی جب کوئی چیز کرے گا، گورا سپیریئر ہے، گورا اسکالر ہے، اپنا جو ہے وہ اس سے بہت پہلے پورا انالیسس کر کے سامنے رکھ دے تو وہ کافر ہے، وہ غدار ہے، وہ چور ہے، اس کے پورے خاندان کو ذلیل کرنا ہے، اس کی پراپرٹی کی ڈیٹیلز نکالنی ہے، اس کو بم مار دینا ہے، قتل کر دینا ہے، اس کو پتہ نہیں کیا کر دینا ہے. آگے چلیں. There is no evidence of any manned aircraft crossing into the airspace of the other side, which indicates the seriousness with which both sides viewed the air defense threat of the other even on the final days of the conflict. کتنا جھوٹ بولا گیا کہ PF کے جہازوں نے ہندوستان کے اندر گھس کے سری نگر کے اوپر اور بالا کوٹ، پتہ نہیں سری نگر کے اوپر اور ادھم پور میں اور آدم پور کے اندر اور جموں میں طوفان مچا دیا. کسی جہاز نے لائن آف کنٹرول کو کراس نہیں کیا، نہ انہوں نے نہ ہمارا. On the first day of the hostilities, May 7th, India likely lost several aircraft to Pakistani counter-air operations. While Indian officials neither acknowledged nor denied the losses, they represent perhaps the most meaningful military cost India experienced during the 4-day conflict. ہم نے بھی تو شروع میں ہی کہہ دیا تھا، ابھی اس سے پہلے PF کی پریس کانفرنس سے پہلے اس ناچیز نے ملبہ دکھا کے اپنے ویلاگس میں بتایا تھا کہ ایک 18 کلومیٹر سری نگر کے قریب ہندوستان کا جہاز گرا ہے، ایک اخنور میں گرا ہے جموں میں، ایک اسے کہتے ہیں بھٹنڈا میں گرا ہے. بعد میں پروین سونی نے کہا کہ 4 کم از کم گرے ہیں. ہم بھی یہی چیز کہہ رہے تھے، کوئی مختلف چیز نہیں کہہ رہے. آگے ہم چلتے ہیں. اس پوائنٹ کو دیکھیے، یہ بھی میں آپ کو اسکرین پہ دکھاتا ہوں. On May 8th through May 10th, India's integrated air and missile defense system appears to have largely
defeated several waves of Pakistani drone attacks of ambiguous scope, scale and intensity. मतलब उनका कहना कि यह है कि 8 तारीख से 10 मई तक हिंदुस्तान का जो डिफेंस सिस्टम था, इंटीग्रेटेड एयर एंड मिसाइल डिफेंस सिस्टम, उसने पाकिस्तान के जो रिपीटेड वेव्स थे ड्रोन अटैक्स के, उनको नाकाम बना दिया. ये पता नहीं है कि इनका स्कोप असल में क्या था, इनकी इंटेंसिटी कितनी थी, लेकिन ये बाय एंड लार्ज पाकिस्तान की ड्रोन स्ट्राइक जो थी हिंदुस्तान के अंदर वो नाकाम हो गई. ऑन May 9 to 10th the Indian air and missile defense system appears to have worked against limited Pakistani short-range ballistic missile attacks as well. 9 और 10 मई को पाकिस्तान का जो एक लिमिटेड शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक यानी फतह 1 और फतह 2 के अटैक्स थे, उसके खिलाफ भी इंडिया का जो एयर एंड मिसाइल डिफेंस सिस्टम था वो कामयाब रहा. ये कहते हैं स्टिम्सन सेंटर के इस ऐसे में डॉक्टर क्रिस्टोफर क्लेरी. फिर आगे, आफ्टर इट्स अपेरेंट डाउनिंग, अब ये बहुत ही सिग्निफिकेंट है, ये बड़ा ही सिग्निफिकेंट है. आफ्टर इट्स अपेरेंट डाउनिंग ऑफ द इंडियन एयरक्राफ्ट on May 7th, Pakistan inflicted virtually no observable damage on Indian military units or facilities, though Indian officials have said there was some damage at 4 installations. 7 मई के बाद जब पाकिस्तान एयरफोर्स ने हिंदुस्तान के 3 या 5 जहाज़ गिरा दिए, मैं समझता हूँ 5 पूरे गिराए, बिकॉज PAF की जो प्रोफेशनल ब्रीफिंग थी वो बहुत कामयाब थी. जब उसने बताया, बाकायदा लोकेशंस दी उन्होंने, गॉडजिला 2, गॉडजिला 3, गॉडजिला 4, MiG-19, एक Su-30 की. तो 5 जहाज़ जब हिंदुस्तान के गिर गए पहले 25 मिनट में, उसके बाद कोई ऑब्जर्वेबल डैमेज हिंदुस्तान के अंदर, जिसको काबिल ज़िक्र नुकसान जो है वो पाकिस्तान के हमले हिंदुस्तान को नहीं पहुंचा सके, ये कहा जा रहा है स्टिम्सन सेंटर के इस ऐसे के अंदर. अब हम इसको कंक्लूजन कर लें, मैं वापस आऊँ अपने नोट्स के ऊपर, हम इसका थोड़ा सा कंक्लूजन कर लें. देखिए, मैंने जब इसे कहते हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स और बहुत से और सोर्सेज से यही सब कुछ कहा था कि कैसे हिंदुस्तान ने आइडेंटिफाई किया है कि पाकिस्तान के आर्सेनल में एक्चुअली जो वेपन सिस्टम है वो पाकिस्तान एयरफोर्स है, वो उसकी एबिलिटी को टारगेट कर रहे हैं. मैंने कभी नहीं कहा था कि वो PAF की एबिलिटी को क्रिपल कर देंगे. मैंने कहा था कि अगर ये 48 घंटे 72 घंटे और जारी रहेगी तो PAF की जो फाइटिंग एबिलिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी. उसकी वजह क्या है? हाँ, PAF के पायलट्स की सुपीरियरिटी बिल्कुल अनमैच्ड है, इसमें कोई शक नहीं है कि PAF की जो ट्रेनिंग है, उनकी जो प्रोफेशनल ट्रेनिंग है, उनके जो जहाज़ हैं बहुत अच्छे हैं, लेकिन जहाज़ हर वक्त हवा में नहीं रह सकते, जहाज़ ने नीचे भी उतरना है, पायलट्स हर वक्त हवा में ही नहीं रह सकते. और हिंदुस्तान ने अटैक करना शुरू किया एयर स्ट्रिप्स के ऊपर और हैंगर्स के ऊपर, और उसकी बेतहाशा एविडेंस आपके पास आ चुकी है. हिंदुस्तानियों ने अपनी कैपेबिलिटी क्या चीज़ डेमोन्स्ट्रेट की? उन्होंने ये डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया कि उन्होंने पाकिस्तान की 11 जो बेसेस हैं वो डिस्ट्रॉय कर दिए. उन्होंने ये डेमोन्स्ट्रेट किया कि हम प्रिसाइज स्ट्राइक्स कर सकते हैं और पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम हमारी प्रिसाइज स्ट्राइक्स को नहीं रोक सकता है. दिस इज हाउ दे हैव प्रूव्ड देयर पॉइंट. प्रवीण सोनी, जिनकी अक्सर बातें सही साबित हुई हैं, जिनकी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है, लोग हिंदुस्तान में उनको पाकिस्तान का समझते हैं कि पाकिस्तान की तरफदार हैं, प्रो पाकिस्तान है, उन्होंने एक नई उनकी वीडियो है जो 10 घंटे पहले आई है, जिसका उन्वान है इंडिया एंड पाकिस्तान क्लोजेस्ट टू हॉट वॉर. और वो ये कहते हैं कि दोनों अब इतनी तेज़ी से रीआर्ममेंट कर रहे हैं और अपनी जो इनकी शगाफ और इनकी कमियां थीं, जो इनकी डेफिसिट्स थे, यानी हिंदुस्तान का एयरफोर्स में डेफिसिट थे और पाकिस्तान के ग्राउंड डिफेंस सिस्टम में डेफिसिट थे, उसको पूरा करने की कोशिश की जा रही है. वो कहते हैं कि पाकिस्तान के पास चाइनीज़ साख्त के HQ-9 तो थे, लेकिन पाकिस्तान को पता चला कि S-400 के मुकाबले में ये नाकाफ़ी हैं. यानी वो भी वही चीज़ कह रहे हैं जो डॉक्टर क्लेरी ने की है, और अब पाकिस्तान जो है वो HQ-19 जो चीन से हासिल करना चाहता है, जो बिल्कुल एक तरह से थर्ड मिसाइल सिस्टम के इक्विवेलेंट होंगे, और पाकिस्तान J-35 हासिल करना चाह रहा है. यानी खर्चा ही खर्चा. गोल्स दोनों के बड़े डिफरेंट हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान के. हिंदुस्तान पाकिस्तान के ऊपर एक नई जंग और एक नई नॉर्म इस्टेब्लिश करना चाहता है. जो शेरी रहमान साहिबा ने ये कहा है कि हिंदुस्तान एक एबनॉर्मेलिटी, एक नई नॉर्म नहीं, एक एबनॉर्मेलिटी इम्पोज करना चाहता है पाकिस्तान के ऊपर. लेकिन पाकिस्तान को ऑन द अदर हैंड गोल ये है कि हिंदुस्तान के साथ जंग नहीं होनी चाहिए और हिंदुस्तान को एक नई नॉर्म साउथ एशिया के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर इम्पोज करने से रोका जाए. ये एक्चुअली लड़ाई की प्रोफेशनल जिस्ट है जिसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं. अब जनरल आसिम मलिक साहब से, जो रिस्पेक्टेड DG ISI हैं पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी हैं, मेरी जनरल साहब से मेरा मैसेज भी है, उनसे मेरी पोलाइट रिक्वेस्ट भी है कि हिंदुस्तानी एनालिसिस कर लें, अमरीकी एनालिसिस कर लें, तो वो बहुत रिस्पेक्टेड हैं. आपका अपना अगर एक पाकिस्तानी इंडिपेंडेंट थिंकिंग शो कर सके, वो काफिर है, वो गद्दार है, वो ट्रेटर है, उसकी बीवी, उसके बीवी बच्चे, उसका घर, उसकी प्रॉपर्टीज़, उसके बैंक ट्रांजैक्शंस, वो सब को निकालना, उनको एक्सप्लॉइट करना, हर किस्म का जुर्म उसके ख़िलाफ़ करना, पहले भी आपने मेरे खिलाफ 10 किस्म के केसेस बनाए में, वो सब बिल्कुल कोशर हो जाता है. ठीक, आई मीन दिस इज़ समथिंग जिसको आपको सोचने की थोड़ी सी ज़रूरत है. मैंने जो वीलॉग किया था, मेरा तो
میرا تو یوٹیوب جو ہے وہ ہندوستان میں بلاک ہے. مجھے نہیں پتا کب کسی نے اس کا کوئی ٹکڑا کاٹ کے اس کو ہندوستان میں چلا دیا, اس کو ٹویٹر پہ چلایا, انڈین ٹیلی ویژن چینل پہ چلایا. ظاہر ہے میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. میں یہ بتا سکتا ہوں کہ مجھے کم از کم ہاف اے ڈزن انڈین ٹیلی ویژن چینلز نے اپنے پروگرامز میں انوائٹ کیا. مجھے ان کی ای میلز آئیں, مجھے ان کے میسیجز آئے, انہوں نے مجھ سے بڑی ریکویسٹ کی. میں نے کسی کا جواب نہیں دیا, کسی کو پولائٹلی میں نے ریفیوز کر دیا. میں کسی انڈین ٹیلی ویژن چینل کے اوپر اپیئر نہیں ہوا. پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس کی لڑائی اپنی جگہ, آپ سے اپنی مخالفت اپنی جگہ, لیکن انڈیا پاکستان یا انٹر اسٹیٹ ریلیشن شپ کی اہمیت کو مجھ سے زیادہ کوئی بہتر نہیں سمجھتا. میں کسی انڈین پلیٹ فارم پہ نہیں گیا, میں نے کسی کو اپنا کوٹ نہیں دیا. مجھ سے لوگوں نے کوٹ مانگے کہ کوٹ دے دیں اخبار کے اندر, میں نے کسی جگہ پہ اپنا کوئی کوٹ نہیں دیا. میں صرف اپنا انڈیپینڈنٹ انالیسس جو ہے وہ سارے ٹائم پیریڈ کے اندر کرتا رہا. ٹھیک. اور میں نے اس سے پہلے بے تحاشا ویڈیوز کی جس میں نے پاکستان ایئر فورس کا بتایا کہ کیسے جہاز گرے ہیں, یہاں ملبہ گرا, یہاں ملبہ گرا, اکھنور میں, سری نگر میں, بھٹنڈا کے اندر. اس کا تو ظاہر ہے ہندوستان نے کوئی شارٹ نہیں بنایا, اس کے سارے شارٹ تو پاکستانی ویلاگرز نے بنائے. پاکستان کے لوگ اس کو اوپر ٹویٹر کو اس کو استعمال کرتے رہے. وہاں کسی کو کوئی مسئلہ نہیں تھا, لیکن بعد میں مسئلہ آپ کو ہو گیا. اچھا, اب انالیسس جو ہے میرے خلاف آپ نے 1000 لوگ جو ہیں وہ یوز کیے. اچھا, اب اس میں کوئی بھی انٹیلیجنٹ بندہ ایسا ہے ڈی جی صاحب دنیا میں جو یہ سمجھ سکتا ہے کہ ایک نکما قسم کا رپورٹر جو ہے کسی اخبار کا, اس کو میرے امریکن بینک اکاؤنٹ کی ٹرانزیکشنز پتہ چل سکتی ہیں؟ کوئی ہے ایسا بندہ جو یہ سوچ سکے کہ بغیر پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کی مدد کے یہ سارا کا سارا ڈیٹا, یہ سب چیزیں میری نکال کے آپ اخباروں کو, رپورٹرز کو مطلب دے رہے ہیں, اور آپ کی پلازیبل ڈینائبلٹی ہے کہ یہ چیزیں خود سے ہو رہی ہیں؟ کوئی ایسا بے وقوف کم ذہن نہیں ہے اس وقت دنیا میں جس کو یہ نہ پتہ ہو کہ یہ سب کچھ میرے خلاف جو ہے آئی ایس آئی کر رہی ہے. آپ مجھے پنش کرنے کی اس حوالے سے کوشش کر رہے ہیں, اور بے تحاشا بیکار منکیز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ کھڑے کیے گئے ہیں اس حوالے سے. اور میں جو چیز آپ سے بہت پولائٹلی ریسپیکٹفلی یعنی کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مجھے اچھی طرح سے پتہ ہے, ہزاروں لوگوں کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ میرے گھر والوں کے, میرے خاندان, میرے ریلیشنز کے پیچھے آئی ایس آئی پڑی ہوئی ہے, اور اس کی تمام تر ذمہ داری ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم ملک صاحب کے اوپر آتی ہے. بیکاز آئی ایس آئی کوئی روگ آرگنائزیشن نہیں ہے. آپ کے جو 12 ڈی جیز ہیں, جو جنرل شہاب, میجر جنرل شہاب ہیں, ان کا نام ہم بہت زیادہ سن رہے ہیں کہ ان کی ذمہ داری لگائی گئی ہے کہ ہم سب کو ٹھوک دیں, مار دیں, پتہ نہیں کیا کر دیں, اسیسینیٹ کر دیں, سب کچھ کر دیں. یہ ڈائریکٹلی آپ کے سبارڈینیٹ ہیں. جو بھی ارسپانسبل ایکشنز ہو رہے ہیں آئی ایس آئی سے, سر آپ اس کے لیے رسپانسبل ہیں دنیا کی نظروں میں. اور آپ بہت پڑھے لکھے ہیں, آپ وہ پاکستان آرمی کے ان سلیکٹ آفیسرز میں آپ کا شمار ہوتا ہے. فرسٹ آف آل آپ ایک جنرل صاحب کے صاحبزادے ہیں, وہ جنرل صاحب جو 10 کور کے راولپنڈی کے کور کمانڈر تھے, آپ ان کے صاحبزادے ہیں. آپ ایک ڈیکوریٹڈ آفیسر ہیں جن کو فورٹ لیونورتھ امریکہ میں پڑھائی کے لیے, ٹریننگ کے لیے بھیجا گیا, آپ کو برطانیہ بھیجا گیا. آپ ایک بڑے ڈیکوریٹڈ رسپیکٹڈ آفیسر ہیں. یہ جو حرکتیں آئی ایس آئی آپ کی واچ میں اور آپ کی سپرویژن میں کر رہی ہے, اس سے یہ آپ کو سوٹ نہیں, یہ آپ کو زیب نہیں دیتی ہیں. یہ آپ کے قد کو, آپ کی شخصیت کے اوپر یہ ایک دھبا ہے, یہ مجروح کر رہی ہے آپ کی شخصیت کو چیز. اور میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جنرل شہاب اور باقی ٹیمز جو ہیں یہ ہم سب کے ساتھ کیا کر رہی ہیں فار آفرنگ اے فیئر انالیسس. میں اپنے آپ کو اس سرجن کے طور پہ دیکھتا ہوں جس کے سامنے میلیگنسی ہے, کینسر ہے, اس کو اس کا ڈائگنوسس کرنا ہی ہے. کیا مجھے نہیں پتہ چل رہا کہ باقی سارے ڈی جیز میجر جنرل جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ جو ٹویٹر پہ اگر ان کی خبریں آ رہی ہیں تو آپ کے خیال ہے میرے پاس نہیں آ رہی. کبھی میں نے کسی کا نام لے کے پچھلے 3 سال میں کسی آفیسر کا نام لے کے میں نے نہ ویڈیو کی ہے, نہ میں نے کوئی ٹویٹ کیا. آپ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ میں جہاں جاؤں امریکہ کے اندر, جہاں بھی میں میٹنگز کروں, وہاں پہ میں آپ سب کا نام لے کے ڈسکس کرنا شروع کر دوں کہ کون پاکستان کے اندر کیا کر رہا ہے؟ اور آپ کا کیا مطلب یہ خیال ہے کہ میں آپ جس نے 50 دفعہ جس کو نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں بلایا گیا ایز ڈسٹنگوش فیکلٹی ممبر, آپ مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ مجھ سے آپ وہ والا انالیسس یا وہ والا کامنٹری ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو محترمہ غریدہ فاروقی صاحبہ کرتی ہیں, یا محترمہ مونا عالم صاحبہ کرتی ہیں, یا جناب عزت مآب منی فاروق صاحب کرتے ہیں؟ کچھ تو آپ کو انڈرسٹینڈنگ کی اس میں ضرورت ہے. اور میرا کام ہے ٹو لک ایٹ دا بگر پکچر. ٹھیک. اور اس میں اس وقت میں کیا دیکھ رہا ہوں, جو میری امریکن اینالسٹ سے بات ہوئی ہے گزشتہ 24 گھنٹے میں, کہ ہندوستان کے 3 قسم کے اس اسٹیج پہ اہداف ہیں انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے جنہوں نے پریشر ڈالا ہوا ہے. ایک تو وہ کشمیر کی ٹیررزم جو ہے, وہ کہتے ہیں کہ کشمیر کے اندر جو ملیٹنسی ہے اسے پاکستان سپورٹ نہ کرے. ان کو یہ بھی خیال ہے کہ وہ ایک نئی انڈس واٹر ٹریٹی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جو پاکستان کو کبھی بھی ان کو نہیں دینی چاہیے, پاکستان کو سوٹ ہی نہیں کرتی, اور جس کو وہ ہم آزاد کشمیر کہتے ہیں, جس کو وہ پاکستان آکوپائڈ کشمیر کہتے ہیں, وہ اس پہ بھی نیگوسیشن کرنا چاہتے ہیں. یہ چیز تو میں حیران رہ گیا جب مجھے ایک امریکن اینالسٹ نے بات بتائی کہ انڈینز بڑے سیریس ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی پہ وہ پی او کے اے جے کو اس کے اندر لانا چاہتے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس دس ریئلسٹک؟ انہوں نے کہا ریئلسٹک ہے یا نہیں ہے, یہ ان کا بیسک ایجنڈا ٹاکنگ پوائنٹ ہے. اب اسی حساب سے آپ دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب مسلسل ترکی میں بھی, ایران کے اندر بھی, آذربائیجان میں کیا کہہ رہے ہیں, ہمیں ہندوستان سے ڈائلاگ چاہیے کشمیر کے اوپر, ٹیررزم کے اوپر, پانی کے اوپر. اصل میں ڈائلاگ چاہیے پانی کے اوپر.
ٹیررزم ساتھ آ جائے گی بیکاز ہندوستان کو ٹیررزم پہ چاہیے. کشمیر پہ کوئی ڈائلاگ ہو نہیں سکتا. یہ ہم اپنے آپ کو صرف ایسے ہی لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ہم یہ سب کچھ کہتے ہیں. اور شہباز شریف صاحب یہ کس کے بہاف پہ کہہ رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور آپ سب لوگوں کے بہاف پہ کہہ رہے ہیں. شہباز شریف کی ادروائز کیا مطلب حیثیت ہے کہ وہ اس قسم کی باتیں کریں؟ وہ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں وہ جی ایچ کیو کی زبان بول رہے ہیں. تو اگر آپ ہندوستان کے ساتھ سیز فائر ڈھونڈ رہے ہیں کہ سیز فائر پرماننٹ ہو جائے تو کیا مجبوری ہے کہ آپ کا پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کسی ڈیسنٹ ڈیکورم کے اندر اگر سیز فائر نہیں ہوتا تو کم از کم آپ کوئی لائنز ہی ڈرا کر لیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. کرمنل حرکتیں جو ہیں وہ کم از کم سوٹ نہیں کرتی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کو فار آفرنگ اے فیئر پروفیشنل انالیسس. ابھی مجھے اتنا ہی کہنا ہے، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.